السلام علیکم ویورز، ایک اور کرکٹ نیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے یہ بات کریں گے، کل کا میچ انڈیا اور نیوزی لینڈ کے درمیان پہلا سیمی فائنل کھیلا جا رہا تھا۔ پہلے سیمی فائنل میں انڈیا سکھوں نے جو حرکت کی ہے وہ بہت ہی کمال کی حرکت کی ہے، دل خوش ہو گیا دیکھ کر۔ ویڈیو کی تفصیل پر بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب جلدی سے کر دیں اور ساتھ کی گھنٹی پر لازمی کلک کریں۔ چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ یاد رہے آئی سی سی ورلڈ کپ 2019 کا پہلا سیمی فائنل کل کھیلا جا رہا تھا۔ سیمی فائنل ابھی تک پورا نہیں ہوا، 40-1 اوور کھیلے تھے نیوزی لینڈ نے اور 211 سکور کیا تھا۔ بارش کے بعد میچ کو روک دیا گیا ہے، آج میچ دوبارہ سے 2:30 بجے سے شروع ہوگا پاکستانی وقت کے مطابق۔ لیکن میچ کے دوران، کل کے میچ کے دوران، انڈین سکھوں نے، جو کہ انڈیا کا ایک گروہ ہے سکھوں کا، انہوں نے پاکستان کے حق میں نعرے لگائے ہیں اور انڈیا مردہ باد کے نعرے لگائے ہیں۔ انہوں نے گراؤنڈ میں ہی میچ کے دوران انڈیا مردہ باد کے اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے ہیں۔ اس کے علاوہ ان سکھوں نے مودی کے خلاف بھی جو کہ نعرے لگائے ہیں اور مودی مردہ باد کے نعرے لگائے ہیں۔ ان سکھوں کی شرٹوں پر لکھا ہوا تھا کہ انڈیا مردہ باد، لیکن یہ میچ دیکھنے آئے۔ لیکن جب بھی اس سکھ کو حراست میں لیا گیا تو پولیس نے جلدی سے آ کر اس کو پکڑ لیا اور اپنی حراست میں لے لیا، لیکن بعد میں اس سے پوچھا، تم اگر انڈیا کے نعرے لگا رہے ہو پھر تم میچ دیکھنے کیوں آئے؟ لیکن اس کا یہ کہنا ہے کہ میں اسی مقصد سے آیا تھا کہ انڈیا مردہ باد کے نعرے لگاؤں۔ نعرے لگانے والا صرف ایک شخص تھا، لیکن بعد میں پیچھے جو اس کو سپورٹ کر رہے تھے، انڈیا کے نعرے لگا رہے تھے، انڈیا مردہ باد اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے۔ دل خوش ہو گیا، پاکستانی عوام خوش ہو گئی ہے، کوہلی دیکھتا رہ گیا ہے، مودی دیکھتا رہ گیا ہے، یہ انڈیا سے کیا کر گیا ہے۔ ملتے ہیں اس نیکسٹ اچھی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔